सरकार दया सोनो आया न आए ना रब ने बनाया और ना रब ने बनाए जी कर दाए मर जावा जदों दाए सुने कोई सड़दाए ते सड़ जावे कोई मरदाए ते मर जावे जरा मिल के कहते हैं शेर में खत्म करने वाला हूं कोई सड़दाए ते सड़ जावे कोई मरदाए ते मर जावे सुनिया ने ते गज बज के मिलाद सुनियान ते गज वज के मिलाद मनाए ये थे मेरा नाम मौली भट्ट साहब जो आप आगे सर्दी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुलाया की तो पेश फरमा रहे थे बिला तमहीद मेरे मेहमान आए हुए हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद रुखसार कादरी साहब से गुजारिश करूंगा वो आए और अपनी नूरानी बयान से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाए नारे तकबीर नारे रिसालत दरबार आलिया जनाब को शरीफ जिंदाबाद नहमदु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूल करीम اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم انما وليكم الله ورسوله والذين امنوا صدق الله العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله सामिन मुहतरम अल्लाह जल्ला जलालहु अज़्ज़ मशानहु और सीकारे हबू हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिही वसल्लम की हमने पसका है कि आज हम एक अल्लाह के वली की याद मना रहे हैं और एक अल्लाह के वली एक आमल की मौजूदगी में मना रहे हैं मैं बिना हिचकिचाहट बताऊं कि मुझे यहाँ पे आने की दावत नहीं थी मैं एक और जगह भी जाना था प्रोग्राम के लिए तो मैंने चाहा कि मैं महफिल को सुनने के लिए आऊं तो ये साहिब उर्स का कमाल है कि अल्लाह को मंजूर था उनकी बारगाह से कि मुझे ना चीज की भी हाजिरी हो तो सामी दुकान हालांकि यहाँ काफी ऐसे अहबाब हैं जिनको मैं जानता हूँ राजवीर से बल्ले से आए हैं लेकिन उन्होंने मुझे नहीं बताया था लेकिन मैं किसी और के लिए आया था मगर यहाँ हाजिरी जो थी वो बेनसीब थी तो इंशाल्लाह कारी साहब ने मुझे जो पांच साथ में दिए हैं इंशाल्लाह उसी के अंदर आपकी गुफ्तगू को जो मैं इंशाल्लाह समेट लूंगा सामने लगातार अल्लाह पाक ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया लकद खलकना इंसान फी अहसन तकवीन के जहां हर हुसन की इंतहा हो जाए वहां से अल्लाह पाक ने इंसान की तहलीक को पैदा किया है और बहुत से लोग ऐसे कहते हैं कि कायनात के अंदर जितने इंसान हैं वो आपस में हर लिहाज से बराबर हैं हालांकि ऐसे नहीं है अगर आपने सिर्फ फर्क समझना हो आप वहां बैठे हैं ये अहबाब यहाँ बैठे हैं कितना फर्क है दोनों अहबाब में तो मुहतसिन ने इंसानों की 18 किस्में बयान की है कि जहां हर इंसान की इंसानियत की इंतहा हो जाए वहां से वली की वलायत की तरह होती है जहां हर वली की वलायत की इंतहा हो जाए वहां कुतुब की कुतुबियत की तरह होती है जहां हर कुतुब की कुतुबियत की इंतहा हो जाए वहां अबदाल की अबदालियत की तरह होती है जहां हर अबदाल की अबदालियत की इंतहा हो जाए वहां वोस की
کی تابعیت کی ابتدا ہوتی ہے، جہاں ہر تابعی کی تابعیت کی انتہا ہوتا ہے وہاں صحابی کی صحابیت کی ابتدا ہوتی ہے، جہاں ہر صحابی کی صحابیت کی انتہا ہوتا ہے وہاں صدیق کی صداقت کی ابتدا ہوتی ہے، جہاں صدیق کی صداقت کی انتہا ہوتا ہے وہاں عمر کی عدالت کی ابتدا ہوتی ہے، جہاں عمر کی عدالت کی انتہا ہوتا ہے وہاں عثمان کی صحابت کی ابتدا ہوتی ہے، جہاں عثمان کی صحابت کی انتہا ہو جائے وہاں علی کی شجاعت کی ابتدا ہوتی ہے، جہاں علی کی شجاعت کی انتہا ہو جائے وہاں بلال کے عشق کی انتہا ہوتی ہے، جہاں بلال کے عشق کی انتہا ہو جائے وہاں سارے نبیوں کی نبوت کی ابتدا ہوتی ہے، جہاں سارے نبیوں کی نبوت کی انتہا ہو جائے وہاں سارے رسولوں کی رسالت کی انتہا ہوتی ہے، جہاں سارے رسولوں کی رسالت کی انتہا ہو جائے وہاں میرے رب کی آقا محمد کی رسالت کی ابتدا ہوتی ہے۔ مگر فرق اتنا ہے، سارے انسان ہیں مگر مقام و مرتبے میں ہر ایک میں فرق ہے، اس لیے لوگوں سارے انسان آپس میں برابر نہیں ہو سکتے۔ یہ محدثین نے اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بے شمار مقامات پر فرمایا ہے، اور صابرین نگار جو اللہ والا ہوتا ہے اس کا کیا ہوتا ہے عام بندوں کے لحاظ سے کیا فرق ہے؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ کہ تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا۔ دیکھیں جو اللہ والوں کو یاد کرتے ہیں اللہ پہلے صلہ کب دیتا ہے، پہلے اللہ تعالیٰ ان کی عرش پہ منادی کرتا ہے پھر اس کا میسج دنیا کے اندر پہنچاتا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ جو ہر وقت اللہ کا ذکر کرتا ہے، اللہ اللہ کی ضربے لگاتا ہے، اللہ پاک کی ذات گوارا نہیں کرتی کہ یہ میرا بندہ ہے، میرا ذکر کرتا ہے کائنات میں، اللہ پاک کہتا ہے کہ تو میرا ذکر کائنات میں کر، میں تیرا ذکر عرش پہ بھی کروں گا اور کائنات میں تیرے جانے کے بعد بھی کروں گا۔ اور پھر کیسے ذکر کرتا ہے اللہ پاک؟ سامعین وقار بندہ اپنی استطاعت کے مطابق اللہ والا تب تک ذکر کرتا ہے جب تک اس کا دنیا کے اندر ظاہری وجود ہوتا ہے، وہ ہر وقت لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے، اللہ کا ذکر کرتا ہے، مگر قربان جاؤں اللہ کی ذات کو فنائیت حاصل نہیں ہے، ہمیشہ بقا ہے۔ تو اللہ پاک نے یہ انعام فرمایا کہ بندے تو میرا ذکر اس وقت تک کرتا رہا جب تک تو اس کائنات کے اندر ظاہری وجود کے ساتھ موجود رہا، اور میری ذات میں تو اب تک موجود رہنا ہے، میرا تیرے ساتھ وعدہ ہے، جب تک میری ذات ہے تب تک تیرا ذکر کرتا چلا جائے گا۔ اسی لیے اللہ پاک نے جو بھی اللہ والے ہوتے ہیں صاحب عرش ہوتے ہیں سامنے وغیر وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں، ظاہر پردہ ہوتا جاتے ہیں، مگر تب اللہ پاک ان کا ذکر اس کائنات کے اندر چلاتا رہتا ہے، لوگوں کی زبانوں پہ زدیان کرتا رہتا ہے۔ وجہ صرف یہ ہے، آپ جتنے حواب بیٹھے ہیں یقین جانیے آپ یہ نہ سمجھے کہ آپ خود آئے ہیں، اللہ پاک نے آپ کے دلوں کے اندر اللہ والوں کی محبت ڈالی ہے تب آپ اس قافلے میں آئے ہیں۔ مثال کیا ہے سامعین وغیر؟ ہم لوگ ایک چھوٹی سی عقل رکھتے ہیں، ہم بھی گندے برتن کے اندر نہ پانی ڈالتے ہیں نہ دودھ ڈالتے ہیں، کوئی بھی شربت اس گندے پانی کے اندر ڈال کر پینا ہماری ذات گوارا نہیں کرتی۔ سامعین وغیر اگر ہم یہ گوارا نہیں کرتے، وہ رب کائنات جو ساری کائنات کا مالک ہے، خالق ہے، رازق ہے، پالنہار ہے، ہر ایک کو رزق دینے والا ہے، اس کی ذات کیسے گوارا کر سکتی ہے کہ میرے پاک بندے کا ذکر کسی گندے دل کے اندر ہو؟ سامعین وغیر پہلے رب کائنات اپنے محبوب بندے کا ذکر کرنے کے لیے انسان کے دل کو پاک کرتا ہے، تب اس کے اندر اپنے محبوب بندے کا ذکر ڈالتا ہے۔ تو آپ معلومات کی مستحق ہیں کہ اللہ پاک نے آپ کے دلوں کو پاک کیا ہے، پاک کرنے کے بعد پھر آپ نے ایک ولی کامل کی محبت آپ کے دلوں کے اندر ڈالی ہے۔ اور سامعین وغیر میں ابھی دو منٹ رہتے ہیں میرے، تو میں جیسا کہ بعض صاحب جانتے ہیں کہ میں اللہ کے فضل سے خطاب بھی کرتا ہوں اور قرآن کو پریزنٹ بھی کرتا ہوں، تو میں اس کلام کے ساتھ انشاءاللہ آپ سے زیادہ چاہوں گا، آپ کی صرف توجہ چاہوں گا اور خصوصاً پیر صاحب کی توجہ چاہوں گا۔ ورفعنا لك ذکرک، ورفعنا لك ذکرک، تیری خوشبو میری چادر، تیرے تیور میرا زیور، تیرا شیوا میرا مسلک، ورفعنا لك ذکرک، ورفعنا لك ذکرک، میں ادھورا تو مکمل، میں شکست
رستا تو مسلسل میں سخن ور تو پیغمبر میرا مکتب تیرا اقبال تیرا مکتب میرا اقبال تیرا نقطہ میرا نامہ کیا تو نے مجھے زیرک وارفا نا لک ذکرک میں ہوں قطرہ تو سمندر میں ہوں قطرہ تو سمندر میری دنیا تیرے اندر سگے جاتا میرا ناتا نہ ولی ہوں نہ کلندر تیرے سائے میں کھڑے ہیں میرے جیسے تو بڑے ہیں تجھ سا کوئی نہیں بے شک وارفا نا لک ذکرک میری منظر تیری آہٹ میرا سدرہ تیری چوکھٹ تیری گاگر میرا ساگر تیرا صحرا میرا پنکھٹ میں ازل سے تیرا پیاسا میں ازل سے تیرا پیاسا نہ ہو خالی میرا کاسا تیرے واری تیرا بالک وارفا نا لک ذکرک تیری ودھت میری بولی تو خزانہ میں ہوں جولی تیری ودھت میری بولی تو خزانہ میں ہوں جولی تیرا جھونکا میری ڈولی تیری یادیں میری وادی تیرا سایہ میری کایا تیرے ذرے میرے دیپک وارفا نا لک ذکرک وارفا نا لک ذکرک تیری خوشبو میری چادر تیری خوشبو میری چادر تیرے تیور میرا زیور تیرا شیوا میرا مسلک اور اس شعر کے ساتھ کہ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی کہ بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی وما علینا الا البلاغ